اللہ ताला तो हमें कहते हैं कि आसमान की तरफ देखो, सितारों की तरफ देखो, क्या तुम्हें कहीं पर कोई शगाफ आसमान में नज़र आता है? क्या तुम्हें अल्लाह के बनाए हुए आसमान में किसी किस्म का कोई कमी या खराबी नज़र आती है? क्या तुम देखते नहीं हो कि उसने बगैर सुतूनों के इस आसमान को कायम किया हुआ है? वो हमें बताते हैं कि हमने आसमान दुनिया को चिरागों से सजाया। मतलब ये जो तुम्हें कहकशाएँ नज़र आ रही हैं, ये जो 47 46 बिलियन लाइट ईयर्स दूर तक तुम देख पाए हो, ये तो आसमान दुनिया भी अभी तक ख़त्म नहीं होता। तो ये कायनात कितनी बड़ी है, अगर 46 बिलियन लाइट ईयर एक तरफ और एक दूसरी तरफ देख रहे हैं, तो 92 बिलियन लाइट ईयर्स की तो एक्सपैंड की आप बात कर रहे हैं, जो आप जान चुके हैं, और अभी पहला आसमान भी ख़त्म नहीं हुआ। तो ये आफाक की वुसअत है, जिसको देख के आप पे लर्ज़ा तारी होता है और आप एहसास करते हैं कि अल्लाह कितना अज़ीम होगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आपके साथ अपनी किताब अनफुस व आफाक की एक और गज़ल डिस्कस करूँगा और उसके ऊपर हम कुछ बातचीत करेंगे। इसका मतलब है कि क़यामुल लैल से हासिल हुआ है, क़यामुल लैल से हासिल हुआ है, ये दिल जो जज़्ब का हामिल हुआ है। क़यामुल लैल क्या है? कुरान करीम में अल्लाह ताला बताते हैं, इसका हमें एक्सप्लेन करते हैं कि ये क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फरमाया गया कि आप रातों को खड़े हुआ करें, आप रातों को अल्लाह के सिर पे सुजूद हुआ करें, अल्लाह के सामने। और उसके बाद कुरान करीम हमें ये भी बताता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात फरमाई गई कि अल्लाह जानता है कि आप और आपके साथ के कुछ लोग, आपके कुछ साथी, वो रातों को क़याम करते हैं, लेकिन अल्लाह जानता है कि उसमें कुछ बीमार भी होंगे, कुछ लोगों को सफ़र भी दरपेश होगा। तो उस हकीकत को सामने रखते हुए अल्लाह ताला आपसे कह रहा है कि आप आधी रात कर लीजिए या एक तिहाई कर लीजिए या उससे कुछ कम कर लीजिए या उससे कुछ ज़्यादा कर लीजिए। तो ये क़यामुल लैल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर तो एक तरह से फ़र्ज़ कर दिया गया था। तहज्जुद की नमाज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वाजिब थी। वजह क्या है उसकी कि दिन के अंदर इंसान को बहुत सी इंसानी ज़रूरतें लाहक होती हैं, वो दुनिया के बहुत से मसाइल के अंदर इन्वॉल्व्ड होता है। इवन अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के अफ़ज़ल तरीन इंसान भी हैं, अफ़ज़ल तरीन बशर भी हैं, तो भी दुनिया में मुनाफ़िकीन के साथ भी मामला पेश आ रहा है, मोमिनों के साथ भी मामला पेश आ रहा है, काफ़िरों के साथ भी मामला पेश आ रहा है। एक दिन भर की कुदूरत होती है, लेकिन रात की तन्हाई में अल्लाह के साथ जब ताल्लुक़ जोड़ते हैं, तो अल्लाह ताला उसके अंदर क़ल्ब के अंदर वो वुसअत अता फ़रमा देता था, क़ल्ब के अंदर वो नूर अता फ़रमा देता था कि अगले दिन के लिए फिर आप मुकम्मल तौर पर तैयार हो जाएँ। तो क़यामुल लैल अपने क़ल्ब के अंदर, अपने दिल के अंदर एक नूर हासिल करने का तरीका है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। तो हम उम्मतियों में से भी जो इस सुन्नत के ऊपर अमल करना चाहे, अगर कोई क़यामुल लैल को शुरू कर दे, तो उसके ऊपर आहिस्ता-आहिस्ता रात के और ज़ात के बहुत से राज़ आश्कार होना शुरू हो जाते हैं। उसका क़ल्ब नूर के लिए खुल जाता है और वो नूर की मय्यत में बहुत कुछ देखने लग जाता है। ये जो आपका दिल है, इसके अंदर कैपेसिटी चाहिए होती है। ये कटोरा है छोटा-सा, इस छोटे से कटोरे में थोड़ा-सा ही पानी आ सकता है, लेकिन क़यामुल लैल इस कटोरे का साइज़ को बड़ा करता जाता है। ये ज़्यादा जज़्ब के काबिल हो जाता है। जिस दिल के अंदर जज़्ब कम हो, जिस क़ल्ब के अंदर जज़्ब कम हो, जो कम कैपेसिटी का हामिल हो, वो ज़्यादा चीज़ ले नहीं सकता। लेकिन क़यामुल लैल क्या करता है कि क़यामुल लैल से हासिल हुआ है ये दिल जो जज़्ब का हामिल हुआ है, कि ये जो जज़्ब के काबिल हुआ है, इसके अंदर इतनी कैपेसिटी है ये, कि मैक्सिमम नूर को हासिल कर सके, मैक्सिमम नूर को कशीद कर सके, उसको अपने अंदर जज़्ब कर सके, ये क़यामुल लैल से हासिल होती है। और दूसरा शेर इसी के तनाज़ुर में है कि झुकाए दे रहा है आँख मेरी, झुकाए दे रहा है आँख मेरी, जो नूर इस क़ल्ब पर वासिल हुआ है। पहले शेर में मैंने दिल की बात की कि दिल यहाँ पर है, फिज़िकली वो यहाँ पर एग्ज़िस्ट करता है, लेकिन उसके साथ एक क़ल्ब है जो उस दिल के अंदर है। वो क़ल्ब असल में वो उज़्व रूहानी है जिसके अंदर नूर उतरता है। तो जब वो नूर आपके क़ल्ब के अंदर उतरता है, तो आपकी आँखों को खीरा कर देता है। ये अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब तारीफ़ फ़रमाई है मेराज के सफ़र में, तो उसमें ये बात हमें पता चलती है कि अल्लाह ताला कुरान में बाकायदा ये आयत बताते हैं कि उन्होंने बिल्कुल ना उनकी निगाह भटकी, हुँ, ना बिल्कुल झुरझुराई, वो बिल्कुल कंसंट्रेशन के साथ अल्लाह की तरफ रुजू किए रखे। लेकिन हम आम लोग हैं, हमें अगर किसी किस्म का नूर का तजुर्बा हासिल होता है, नमाज को भी मोमिन की मेराज कहा जाता है। हमें किस किस्म किस्म का रूहानी तजुर्बा अगर होता है, तो हम लोगों की कैपेसिटी इतनी होती नहीं है अमूमन कि हम उसको एब्ज़ॉर्ब कर सकें। तो वो नूर इस तरह से आता है जैसे कोई समुंदर का रेला रेला आया हो और आप उसको एब्ज़ॉर्ब ना कर पा रहे हैं। तो जब वो नूर आपके क़ल्ब पर वासिल होता है, तो आपकी आँखें झुक जाती हैं। जैसे वो तजल्ली हुई थी कोहे तूर पर, तो मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए थे।
वो जब तजल्ली आपके कल्ब के ऊपर होती है, आपकी आँखें झुक जाती हैं, आपकी इतनी कैपेसिटी नहीं होती कि आप उस नूर को अपनी आँखों के साथ देख सकें। आपका दिल अलबत्ता सूर बन जाता है, जल जाता है। वो कल्ब उस कैफ़ियत में आ जाता है कि उस तजल्ली से उसके ऊपर भी एक रमक पड़ती है और उस तजल्ली से वो कल्ब भी एक अपनी हैयत ही बदल लेता है, कुछ और बन जाता है। और है कि मैं बहरे ज़ात में था डूबने को, मैं बहरे ज़ात में था डूबने को, शऊरे बंदगी साहिल हुआ है। ये ज़ात एक समंदर है। वो कहते हैं ना दिल दरिया समुद्रों डूंगे, कौन दिलां दियां जाने हुए। ये जो दिल के दरिया है, ये तो समुद्रों से डूंगे हैं। बहरे ज़ात एक बहुत बड़ा समंदर है, लेकिन मसला ये है कि इंसान अमूमन अपनी ही ज़ात के अंदर डूब जाते हैं। समुद्र में आप कितनी देर तैरेंगे, आप अपनी ही ज़ात के अंदर गोता लगाने की कोशिश में बिलाखिर हाथ-पाँव मारते हुए ख़त्म हो जाते हैं, आपको साहिल नहीं मिलता। लेकिन शऊर बंदगी, इस बात का एहसास कि ये जो ज़ात है, ये अल्लाह ने तख्लीक की है। ये अगरचे मुझे पूरा एक समंदर लग रहा है, लेकिन ये सिर्फ़ एक आलम सग़ीर के अंदर मौजूद एक छोटा-सा दिल है और इसको अल्लाह ने तख्लीक किया है और मुझसे मुझे बंदा बनाया है और ये बस एक टाइम एंड स्पेस का टेस्ट है। इस समंदर के अंदर मैं किस तरीके से अपने आप को सँभालता हूँ, किस तरीके से बच के निकलता हूँ, यही तो मेरा इम्तिहान है। तो जब आपको बंदगी का शऊर आता है, जब आपको ये एहसास होता है कि ज़ात ही सब कुछ नहीं है, ये जो साइकोलॉजी हमें वेस्ट पढ़ाता है, जिसके अंदर वो ज़ात के अंदर उतर जाते हैं अल्लाह से कोई ताल्लुक रखे बगैर और ज़ात को समझने की कोशिश करते हैं, तो फिर क्या होता है? फिर कोई फ्रॉइड के थ्योरी पे चलने लग जाता है और उनको समझ आने लग जाता है कि ज़ात को वो जाके सेक्स के साथ जोड़ देते हैं। वो हर चीज़ का मंबा उसको बनाना शुरू कर देते हैं। कोई दूसरी तरफ निकल जाता है और वो पूरा एक सोशलिस्टिक आइडिया के ऊपर चल चल पड़ता है सारा सिलसिला और वो पेट की तरफ ले जाता है, वो भूख की तरफ ले जाता है इस सारी बात को, कार्ल मार्क्स की तरफ ले जाता है इस मामले को कि ये सारा कुछ तो भूख से चलता है। लेकिन अगर आपको बंदगी का शऊर आ जाए तो फिर आपको पता चलता है कि नहीं साइकोलॉजी को समझने के लिए यही चीज़ नहीं है, असल तो ये है कि मेरे हुदूद इल्म क्या है? उस हुदूद इल्म के बाहर क्या है और क्या कोई खालिक भी है? तो जब उस खालिक का शऊर आ जाता है और बंदगी का शऊर आ जाता है, तो फिर वो एक तरह से साहिल बन जाता है। फिर आप उस समंदर में डूबते नहीं हैं, बल्कि फिर उस समुद्र की रैले में किसी ना किसी तरह अपने आप को सँभाल कर आप शऊर बंदगी के साहिल पर आ जाते हैं, जहाँ पर फिर आपकी ज़िंदगी का हकीकी सफ़र आगाज़ होता है। उसका उसको शुरू करते हैं आप। अभी क्यों रूह जाना चाहती है? अभी क्यों रूह जाना चाहती है? अभी तो ये बदन माइल हुआ है। कभी ये होता है कि आपको एक उम्र लग जाती है, अपने बदन को ये बात सिखाने में कि तुम तो एक कफ़स हो, तुम तो एक इम्तिहान गाह हो जिसके अंदर मेरी ये रूह उतरी है, जिसके अंदर मेरी ये शख्सियत उतरी है और मैं इस बदन के साथ क्या करता हूँ, इस बदन की कैद में रहते हुए क्या आमाल करता हूँ, यही मेरा इम्तिहान है। ये बदन मेरी हकीकत नहीं है। ये बदन वो मीडियम है जिसके थ्रू मैंने इस दुनिया में अमल करना है। मुझे आलिमुल खल्क में भेजा गया तो मुझे खल्क की हालत में भेजा जाना चाहिए था। चुनांचे मुझे एक बदन दे दिया गया है, मुझे भी एक खल्क की हालत में भेज दिया गया है कि मैं इस आलिमुल खल्क में अमल क्या करता हूँ। मेरी हकीकत कुछ और है, मेरी हकीकत नूर है, मेरी हकीकत वो शख्सियत है जो मेरे अंदर वदीयत कर दी गई है। मेरी हकीकत वो शख्सियत है जिसने रोज़े अलस्त अल्लाह से वादा किया था। तो कभी ये भी होता है कि आपको बदन को ये बात समझाने में कि मियाँ तुम तो मट्टी हो जाओगे, मैंने ज़िंदा रहना है। तो इसलिए मुझे उस रास्ते पे ना लेके जाओ जो मटीरियलिज़्म का रास्ता है, तुम मट्टी हो जाओगे, ज़िंदगी की हर कामयाबी भी मट्टी हो जाएगी। मुझे वो कामयाबी चाहिए जो ये शख्सियत अपने साथ लेके जा सके, जो कब्र में ना जाती हो मेरे साथ। ये बात बताने में कभी बहुत उम्र लग जाती है और कुछ लोग वहाँ तक पहुँच जाते हैं कि जहाँ पर वक़्त ख़त्म हो जाता है। आपको इज़्न सफ़र आ जाता है हो जाता है कि अब तो वापसी का सफ़र है, अब तो फ़रिश्ते रूह लेने के लिए आ गए हैं। तो ये उस कैफ़ियत के ऊपर है कि अभी क्यों रूह जाना चाहती है? अभी तो ये बदन माइल हुआ है, अभी तो कुछ मोहलत दरकार है, अभी तो बदन को समझाया है कि रूह के रास्ते पे चल लो। इसमें वक़्त लगता है और ये एक बहुत ही बड़ा अलमिया है हमारा कि हम पहले दिन से इस हकीकत को जानते भी नहीं हैं। लेकिन दूसरी तरफ वक़्त भी ख़त्म हो रहा होता है। तो एक मोमिन अल्लाह से ये दुआ ही कर सकता है कि अल्लाह अगर मेरी महदूद ज़िंदगी है तो उस महदूद ज़िंदगी के ख़त्म होने से बहुत पहले मुझे ये एहसास दे दे कि ज़िंदगी ने ख़त्म हो जाना है। मुझे एक्जिस्टेंशियल क्वेश्चंस को फ़ेस करवा दे ताकि मैं अपनी रूह के लिए कुछ करने लग जाऊँ। बजाए ये कि मौत का वक़्त आए और फिर मैं फ़िरौन की तरह कहूँ कि मैं ईमान लाता हूँ, नहीं। उससे बहुत पहले मैं ईमान ले आऊँ ताकि रूह के जाने के वक़्त से पहले ही बदन माइल हो जाए, बदन कुछ नेकियाँ कर ले, आखिरत के लिए कोई सामान कर ले। ऐसा ना हो कि देर हो जाए और जब रूह जाने पर माइल हो तो बदन को एहसास हो कि कुछ अमाल भी करने हैं। और है कि सफ़र उस शख़्स को क्या दर्द देगा?
سفر اس شخص کو کیا درد دے گا جو اپنی ذات میں منزل ہوا ہے۔ کچھ لوگ اپنی ذات کے اندر ایک منزل بن جاتے ہیں۔ جب آپ زندگی کا کوئی مقصد ٹھان لیتے ہیں، کوئی مقصد جان لیتے ہیں اور آپ اپنی زندگی کا شب و روز، اپنی زندگی کے صبح و شام، اپنی زندگی کا ماہ و سال اس مقصد کے پیچھے چلتے ہوئے لگا دیتے ہیں، تو ایک وقت آتا ہے کہ آپ میں اور آپ کی منزل میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا۔ آپ کو اس بات کا شعور ہو جاتا ہے کہ جہاں تک آپ پہنچ گئے وہی آپ کی منزل ٹھہری۔ مقام محمود پر تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہنچنا ہے، باقی سب نے اس سے پیچھے کہیں نہ کہیں رک جانا ہے۔ تو جہاں تک آپ پہنچ گئے وہی آپ کی منزل ٹھہرے گی۔ تو جب آپ کو پتا ہو کہ آپ کی زندگی کا آخری سانس آپ کی منزل ہے اور آپ نے اپنی ذات میں اس منزل تک پہنچنا ہے، تو پھر آپ کو سفر درد دینا بند کر دیتے ہیں۔ پھر آپ صرف ایک سفر کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ سفر جو میری آخری سانس، میرے آخری ہچکی تک قائم رہنا ہے، میں نے اس سفر کو کس طریقے سے پورا کرنا ہے۔ باقی چھوٹے موٹے سفر زندگی کے آپ کو دکھ دینا بند کر دیتے ہیں، ان سب کو آپ سنگ میل ہی سمجھتے ہیں۔ اور ہے کہ فصیل شب پہ ایک ہنگام غم تھا، فصیل شب پہ ایک ہنگام غم تھا، سنا ہے ہر کوئی گھائل ہوا ہے۔ جیسے پرانے زمانے میں قلعے ہوتے تھے، شہروں کے گرد ایک فصیل ہوتی تھی اور اس فصیل کے ساتھ شہروں کو پروٹیکٹ کیا جاتا تھا۔ ان کے اوپر دن رات سپاہی لگے ہوتے تھے اور وہ سپاہی حفاظت کر رہے ہوتے تھے۔ رات کو بھی شمع جلا کے اس فصیل کی نگرانی کی جا رہی ہوتی تھی کہ کوئی اس فصیل کو بریچ نہ کر دے۔ تو اسی طریقے سے جو ہماری رات ہے، یہ بھی ہماری ذات کے گرد اس نے ایک فصیل قائم کی ہوتی ہے۔ یہ بھی ہماری رات کو بچا کے رکھ رہی ہوتی ہے اور شر دخل اندازی بھی کرنا چاہتا ہے، غم دخل اندازی بھی کرنا چاہتے ہیں۔ تو شر کی اور غم کی در اندازی سے بچنے کے لیے آپ کو بھی فصیل شب کے اوپر کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی آڑ لگانی پڑتی ہے۔ لیکن پھر کوئی ایسا غم بھی آتا ہے کہ اس کی جنگ چھڑ جاتی ہے تو فصیل شب پر ایک پورا ہنگامہ ہو جاتا ہے۔ جیسے کسی آپ روہتاس فورٹ ہی چلے آپ پنڈی کے پاس، دینا کے پاس، تو آپ دیکھیں گے کہ ایک شہر تھا پورا بسا ہوا اور اس کے ارد گرد ایک فصیل تھی۔ اب سوچئے کہ حملہ ہو گیا رات کے وقت اور فصیل شب کے اوپر ایک ہنگام مچا ہوا ہے۔ رات کے وقت کوئی اس فصیل کو بریچ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، در اندازی کی کوشش کر رہا ہے، کوئی اس فصیل کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے اندر کچھ دشمن بھی زخمی ہوں گے، کچھ آپ کے ساتھی بھی زخمی ہوں گے، نہ جانے آپ اس فصیل کو بچا پائیں گے یا نہیں بچا پائیں گے۔ بالکل اسی طریقے سے آپ کی ذات کی فصیل کے اوپر بھی کبھی کبھی غم ایسے شبکون مارتا ہے کہ ایک ہنگام مچ جاتا ہے کہ آج کی رات آپ کی ذات بچے گی یا نہیں بچے گی۔ تو فصیل شب پہ ایک ہنگام غم تھا، سنا ہے ہر کوئی گھائل ہوا ہے۔ بس ایک رات ہم نے بھی ایسی گزاری ہے کہ ذات کے شہر کے اوپر، شہر ذات کے اوپر حملہ ہو گیا اور فصیل شب کے اوپر ایک ہنگام ہوا غم کا، ایک در اندازی کی غم نے، اور اس میں بہت کچھ گیا، اپنی ذات کا بھی بہت کچھ گیا، غم کا بھی بہت کچھ گیا، بہت کچھ گھائل ہوا۔ جو اگلی صبح اٹھی وہ ویسی نہیں تھی جیسی پچھلی شب تھی۔ آپ لوگوں کی زندگیوں میں بھی یقیناً ایسے دن، ایسی راتیں گزرے ہوں گے۔ اور ہے کہ مراسم دیکھ کر تیرے خوشی سے، مراسم دیکھ کر تیرے خوشی سے غم ہستی بہت بے دل ہوا ہے۔ یہ تو میری اپنی ذات کی کہانی ہے کہ جب میں زندگی میں پہلی دفعہ اپنی اندر کی ذات کو پہچاننے کی کوشش کی، جب شعور ذات کی بات کی، تو اپنی زندگی کی خوشیوں پہ، وہ چیزیں جن پہ میں ہنستا تھا، وہ چیزیں جن پہ میں قہقہے لگاتا تھا، وہ چیزیں جن پہ میں خوش ہوتا تھا، مجھے اپنی ان خوشیوں کے اوپر تعجب اور غم ہونے لگ گیا کہ وہ انسان جو لہج کی طرف بھاگا جا رہا ہو، وہ انسان جس کے ہر سانس کے ساتھ قبر قریب آ رہی ہو، اس کو تو بہت رونا چاہیے، اس کو تو کم ہنسنا چاہیے، اس کی زندگی کے تو غم کچھ اور ہونے چاہیے، خوشیاں کچھ اور ہونی چاہیے۔ تو جو غم ہستی ہے، جو کہ زندگی کی حقیقت ہے، جو ایگزسٹینشل کوسچنز کے نتیجے میں آپ کی ذات میں پیدا ہوا ہے، وہ غم ہستی تو آپ کی خوشیاں دیکھ کے بے دل ہو جاتا ہے کہ یہ ایک ایسا شخص ہے جس کو اس بات کا احساس ہی نہیں ہے کہ موت قریب آ رہی ہے اور میں نے کچھ حاصل ہی نہیں کیا، اور یہ گھر بنانے پہ خوش ہو رہا ہے، شادی کرنے پہ خوش ہو رہا ہے، پیسہ کمانے پہ خوش ہو رہا ہے، عہدے پہ خوش ہو رہا ہے، طاقت پہ خوش ہو رہا ہے۔ تو میرے ساتھ بھی ایک وقت یہ ہوا تھا کہ میرے بھی غم ہستی نے جب میرے دل کے اندر خوشیاں دیکھی تو بڑا بے دل ہوا کہ ان خوشیوں کے ساتھ میاں تم کہاں تک جاؤ گے۔ پھر ان خوشیوں کو چھوڑنا پڑا، اس لیے کہ بڑی منزل کے مسافر کو چھوٹی منزلیں چھوڑنی پڑتی ہیں۔ غم ہستی کا راہی چھوٹی چھوٹی خوشیوں، چھوٹی چھوٹی طلب، چھوٹی چھوٹی خواہش کے پیچھے بھاگ نہیں سکتا۔ میرے مقتول دل میں کیا گلا ہو،
میرے مقتول دل میں کیا گلا ہو جو خود مقتل خود ہی قاتل ہوا ہے۔ جب آپ نفس امارہ سے لڑتے ہیں تو آپ کے ساتھ ایک بڑا عجیب معاملہ ہو جاتا ہے کہ جو شخص اس جنگ کا آغاز کرتا ہے کہ میں اس نفس کے خلاف لڑوں گا، وہ شخص آپ خود ہوتے ہیں۔ وہ شخص جس کے خلاف اس جنگ کا اعلان کیا جاتا ہے، وہ شخص بھی آپ خود ہی ہوتے ہیں۔ اور وہ مقتل گاہ جس کے اندر اس جنگ نے ہونا ہوتا ہے، وہ مقتل گاہ بھی آپ خود ہی ہوتے ہیں۔ آپ اپنے ہی نفس کے اندر نفس امارہ سے نفس لوامہ کی طرف موو کرتے ہیں، اور نفس لوامہ کی تو اللہ نے قرآن میں قسم کھائی ہے، ریپینٹنگ سول، وہ سول جو اس فائٹ کے لیے تیار ہے کہ میں اپنی زندگی کے اندر اپنے اندر موجود ہر برائی سے لڑوں گا، اپنے نفس کی ہر خواہش سے لڑوں گا اور اپنے آپ کو پاک کروں گا۔ تو جب وہ نفس یہ فیصلہ کر لیتا ہے تو وہ نفس ایک بیٹل فیلڈ ہوتی ہے، آپ اپنے اندر اپنے سے ہی لڑ رہے ہوتے ہیں، آپ ہی قاتل ہوتے ہیں، آپ ہی مقتول ہوتے ہیں۔ اگر نفس امارہ جیت گیا تو اس نے آپ کو قتل کر کے جیتنا ہے، اور اگر آپ جیت گئے تو آپ نے نفس امارہ کو قتل کر کے جیتنا ہے۔ نفس امارہ یا نفس مطمئنہ میں سے کسی ایک نے جیتنا ہے، اور نفس لوامہ وہ بیٹل فیلڈ ہے جس کے اندر یہ جنگ ہونی ہے۔ تو میرے مقتول دل میں کیا گلا ہو جو خود مقتل خود ہی قاتل ہوا ہے، جب خود ہی فیصلہ کیا خود ہی سے لڑنے کا، اور خود ہی اپنے اندر ہی لڑائی لڑی، تو مارنے والے سے کیا گلا اور مرنے والے سے کیا گلا اور مقتل سے کیا گلا؟ تو مجھے بھی اپنے سے کوئی گلا نہیں ہے، میں نے اپنے اندر ایک جنگ اپنے ساتھ ہی چنی تھی، اس کو اپنے ساتھ ہی لڑا ہے اور اپنے ساتھ ہی جیتا ہے۔ اور ہے کہ تلاش اس بار لا حاصل کا حاصل، تلاش اس بار لا حاصل کا حاصل، تجھے حاصل سے کیا حاصل ہوا ہے؟ حاصل کیا ہے؟ حاصل ہے جو ہم کسی چیز کو پا لیتے ہیں۔ ہم اس دنیا میں گھر بنا لینے کو حاصل سمجھتے ہیں، کسی پراپرٹی کو پا لینے کو حاصل سمجھتے ہیں، کسی بڑے عہدے پہ پہنچ جانے کو حاصل سمجھتے ہیں، مال و اولاد کو حاصل سمجھتے ہیں، عہدے اور رتبے کو حاصل سمجھتے ہیں، حسن و خوبصورتی کو حاصل سمجھتے ہیں۔ لیکن اس حاصل سے ہمیں کیا حاصل ہوتا ہے؟ یہ تمام کا تمام حاصل زندگی ختم ہوتی ہے اور ختم ہو جاتا ہے۔ میں اپنے بچپن سے دیکھتا آ رہا ہوں، 3-4 نسلیں حکمرانوں کی دیکھ لی ہیں جو کہتے تھے ہماری کرسی بڑی مضبوط ہے، آج سب قبر میں پڑے ہوئے ہیں۔ جو اب کہتے ہیں کہ ان کی کرسی بڑی مضبوط ہے، وہ سب بھی قبر میں چلے جائیں گے، حاکم بھی چلے جائیں گے، محکوم بھی چلے جائیں گے، ظالم بھی چلے جائیں گے، مظلوم بھی چلے جائیں گے۔ تو حاصل کا حاصل کیا ہے؟ اس میٹیریل گین سے ہمیں میٹیریلی کیا گین ہوتا ہے؟ کچھ بھی گین نہیں ہوتا۔ تو تلاش اس بار لا حاصل کا حاصل، وہ جو لا حاصل ہے نا، جس تک ہم پہنچ نہیں سکتے اس دنیا میں، کیا ہم اللہ تک پہنچ سکتے ہیں؟ کیا ہم اس کو چھو سکتے ہیں؟ کیا ہم اللہ کے نور کو چھو سکتے ہیں؟ کیا ہم لا الہ الا اللہ جس کا وزن پلڑے میں اتنا ہے کہ ایک طرف وہ ڈال دیں اور دوسری طرف پوری دنیا ڈال دیں تو وہ پلڑا جھک جاتا ہے، کیا ہم لا الہ الا اللہ پڑھ کے اس میٹیریل دنیا میں کسی پلڑے میں ڈالیں گے تو وہ جھک جائے گا؟ وہ ایک اور دنیا کا حاصل ہے، اس دنیا کا لا حاصل ہے۔ لیکن اس لا حاصل کو اگر ہم حاصل کرنے کی کوشش کریں تو اس سے ہمیں بہت کچھ حاصل ہوتا ہے۔ تو لوگوں کو یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ تلاش کرو لا حاصل کا حاصل، وہ جو اس میٹیریل دنیا میں لا حاصل ہے، جو اس میٹیریل دنیا میں حاصل ہو ہی نہیں سکتا، اب اس کا حاصل تلاش کرو، اس لیے کہ لا حاصل کے حاصل سے تمہیں وہ حاصل ہوگا جو حاصل کے حصول سے تمہیں حاصل نہیں ہوا۔ تلاش اس بار لا حاصل کا حاصل، تجھے حاصل سے کیا حاصل ہوا ہے؟ تو حاصل کے حصول کو چھوڑیں اور لا حاصل کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ لا حاصل آپ کے قلب کے اندر وہ راستے کھول دے گا کہ 7 آسمان آپ کے قلب سے کھلتے ہوں گے، اور آپ ایک نئی دنیا، ایک نئی جہت میں اپنی زندگی کا آغاز کر سکیں گے۔ تلاش اس بار لا حاصل کا حاصل، تجھے حاصل سے کیا حاصل ہوا ہے؟ اور ہے کہ جسے آفاق میں ڈھونڈا تھا میں نے، جسے آفاق میں ڈھونڈا تھا میں نے، وہی انفس میں جا شامل ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ہمیں کہتے ہیں کہ آسمان کی طرف دیکھو، ستاروں کی طرف دیکھو، کیا تمہیں کہیں پر کوئی شگاف آسمان میں نظر آتا ہے؟ کیا تمہیں اللہ کے بنائے ہوئے آسمان میں کسی قسم کا کوئی کمی یا خرابی نظر آتی ہے؟ کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اس نے بغیر ستونوں کے اس آسمان کو قائم کیا ہوا ہے؟ وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے سجایا، مطلب یہ جو تمہیں کہکشائیں نظر آ رہی ہیں، یہ جو 46 بلین لائٹ ایئرز دور تک تم دیکھ پائے ہو، یہ تو آسمان دنیا بھی ابھی تک ختم نہیں ہوتا۔ تو یہ کائنات کتنی بڑی ہے، اگر 46 بلین لائٹ ایئر ایک طرف اور ایک دوسری طرف دیکھ رہے ہیں تو 92 بلین لائٹ ایئرز کے تو ایکسپینڈ کی آپ بات کر رہے ہیں، جو آپ جان چکے ہیں، اور ابھی پہلا آسمان بھی ختم نہیں ہوا۔ تو یہ آفاق کی وسعت ہے جس کو دیکھ کے آپ پہ لرزہ طاری ہوتا ہے اور آپ احساس کرتے ہیں کہ اللہ کتنا عظیم ہوگا، وہ کتنا، اس کی قدر کتنی ہوگی، اس
اس کی شان کتنی بلند ہوگی۔ لیکن پھر آپ یہ ریئلائز کرتے ہیں کہ جب آپ انفس میں دیکھتے ہیں تو وہی خدا جو اس بڑی کائنات میں نہ سما سکتا ہے، نہ اتنی بڑی، نہ زمینوں میں سما سکتا ہے، نہ آسمانوں میں سما سکتا ہے، وہ قلب مومن میں سما جاتا ہے، وہ انفس میں مل جاتا ہے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ قرآن میں بتاتے ہیں کہ عنقریب ہم تمہیں اپنی نشانیاں آفاق میں بھی دکھائیں گے اور تمہارے اپنے انفس میں بھی دکھائیں گے تاکہ تمہارے سر جھک جائیں۔ تو میں ایک مدت آفاق میں اللہ کو ڈھونڈتا رہا اور پھر مجھے وہ انفس میں جا کر بھی وہی رب مل گیا اور مجھے پتہ چلا کہ آپ آفاق میں جاتے ہیں تو آفاق سے ہوتے ہوئے انفس کے راستے کھل جاتے ہیں، اور آپ انفس میں جاتے ہیں تو انفس سے ہوتے ہوئے آفاق کے راستے کھل جاتے ہیں۔ ایک ایک ایٹم میں کہکشائیں، اور یہ پوری کہکشائیں ایک ایٹم ہے۔ تو جب آپ کو یہ ریئلائز ہونے لگ جاتا ہے کہ میکرو سے مائکرو اور مائکرو سے میکرو کے اندر آپ کس طرح ٹریول کر سکتے ہیں، تو آپ کو معلوم ہو جاتا ہے کہ اللہ تو آپ کو ہر طرف سے مل سکتا ہے۔ اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے وہ طلب ہونی چاہیے، وہ انفس میں بھی ملتا ہے اور آفاق میں بھی ملتا ہے۔ جسے آفاق میں ڈھونڈا تھا میں نے وہی انفس میں جا شامل ہوا ہے، اور ہے کہ ابھی نوکے زباں پر ہے حقیقت، ابھی نوکے زباں پر ہے حقیقت، ابھی سینہ کہاں کامل ہوا ہے۔ یہ میں آپ کو جو کچھ کہہ رہا ہوں یہ حقیقت میری نوکے زباں پر آ تو گئی ہے، یہ بڑے شعر میں نے آپ کو پیچھے سنائے ہیں، لیکن یقین کریں کہ یہ بھی ابھی نوکے زباں پر ہی ہے۔ حقیقت کو جان لینا، حقیقت کو سمجھ لینا اور حقیقت کو ڈائجسٹ کر لینا، یہ سینہ کامل ہونے کے قابل ہی ہم کا ہے۔ ہم تو گرد کو پالے حقیقت کی تو بڑی بات ہے، یہ سمجھنا کہ میں حقیقت کو پا گیا ہوں یہ تو ایک بہت بڑا سراب ہے، ہم نہیں پا سکتے۔ ہم انسانوں کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم اس حقیقت کو پا سکیں۔ تو جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بدوؤں کو پکار کے کہا نا کہ یہ لوگ آپ پہ احسان جتاتے ہیں اپنے مومن ہونے کا، اپنے ایمان لانے کا، ان سے کہو کہ اللہ کا تم پر ایمان ہے، اللہ کا تم پر احسان ہے کہ جو تم ایمان لائے ہو اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو۔ اور آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم یہ مت کہو کہ تم ایمان لے آؤ، تم یہ کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے، مطلب مطیع ہو گئے، ہم نے تابع داری کر لی۔ ابھی تو ایمان تمہارے حلق سے نیچے نہیں گیا، ابھی تمہاری زبان پر ہے۔ تو میں بھی اکثر یہ بات محسوس کرتا ہوں کہ نوکے زباں پر ہے یہ حقیقت جو میں لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ نہ جانے کب وہ سینہ کامل ایسا کامل ہوگا کہ یہ حقیقت پوری کی پوری اندر ہی سرایت کر جائے اور ریشے ریشے میں پور پور میں آ جائے۔ اللہ سے دعا کرتا رہتا ہوں کہ اللہ اس حقیقت کو میرے اندر اتار دے، میرے قلب کے اندر اس لیول تک اتار دے کہ میری پور پور جو ہے وہ اس حقیقت سے روشناس ہو جائے جس سے بھی میرا صرف قلب اور دماغ روشناس ہوا ہے۔ اور ہے کہ ہزاروں میں کہیں ایک آدھ انسان، ہزاروں میں کہیں ایک آدھ انسان شعور ذات کے قابل ہوا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ حدیث مبارکہ ہے کہ انسان اونٹوں کی طرح ہے، تمہیں یہ ہزاروں ملتے ہیں لیکن سواری کے قابل کوئی ایک آدھا ہوتا ہے۔ ہر اونٹ اس قابل نہیں ہوتا کہ اس کو سواری کے قابل کر لے، اس پر آپ اپنی عورتوں کو بٹھا دیں، اپنے بچوں کو بٹھا دیں۔ انسانوں کا بھی یہی حال ہے کہ وہ اپنے آقا کی صحیح اطاعت کرتے ہوں، مطیع ہو کے زندگی گزارتے ہوں، اس کی ہر بات مانتے ہوں، یہ ہزاروں میں سے کوئی ایک ہوتا ہے۔ باقی سارے اپنی رسی چڑھا کر بھاگنے ہی کی فکر میں ہوتے ہیں، باقی ہر کوئی اسی چکر میں ہوتا ہے کہ وہ بے قابو اونٹ کی طرح پھرتا چلا جائے۔ تو کوئی ہزاروں میں ایک آدھ انسان ہوتا ہے جو شعور ذات کے قابل ہوتا ہے، جس کو حقیقت کی سمجھ آ جاتی ہے کہ میں ہوں کون، میری اوقات کیا ہے، میری حیثیت کیا ہے، جو ایگزسٹینشل کوسچنس کو فیس کرتا ہے، جو زندگی کی معنویت کو، مقصدیت کو جاننا چاہتا ہے۔ زیادہ تر لوگ تو زندگی کو ایک سطحی طور پر جیتے ہیں اور سطحی طور پر ہی مر جاتے ہیں۔ اور ہے کہ یہ دو شعر ہیں اکٹھے ہیں، یہ میں آپ کو دونوں سنا دیتا ہوں، ایک طرح سے ایک قطعی بن جاتا ہے۔ جواں مردی سے حق کا ساتھ دینا یہی ہر دور میں مشکل ہوا ہے، تجھے بھی نفس سے لڑنا ہے بیٹے، یہ میرے ساتھ بھی باصل ہوا ہے۔ باصل میرے بیٹے کا نام ہے۔ تو باصل کے معنی بھی جواں مرد ہی ہوتے ہیں۔ تو جواں مردی سے حق کا ساتھ دینا یہی ہر دور میں مشکل ہوا ہے۔ ہر کوئی یزید کو گالیاں نکال لیتا ہے، برا بھلا کہہ لیتا ہے، امام حسین کی بڑائی بیان کر لیتا ہے، حسینیت کی بات کر لیتا ہے، لیکن جب وقت پڑتا ہے تو وقت کے یزید کی بات کر لیتا ہے، وقت کے یزید کے خلاف کسی سے کھڑا نہیں ہوا جاتا، کسی میں اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ وقت کے یزید کے خلاف کھڑے ہو جائے۔ پھر معلوم ہوتا ہے کہ حقیقی حسینیت تھی کیا۔ تو جواں مرتی سے حق کا ساتھ دینا یہی ہر دور میں مشکل ہوا ہے۔ اس وقت جواں مرتی سے کھڑے ہونا، جب معاملہ پیش آئے اس وقت، بعد میں رونا نہیں، اس وقت جب معاملہ پیش آئے اس وقت کھڑے ہو جانا حق کے لیے اور اس کی گواہی دینا اور اس کے لیے شہید ہونا پڑے تو شہید ہو جانا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اللہ شہید کس کو کہتا ہے؟ یہ ہم تو جو اللہ کے راستے میں جان دیتے اس کو شہید کہتے ہیں، اللہ تو شہید اس کو کہہ رہا ہے جو شہادت دے رہا ہے اللہ کی وحدانیت کی۔ ہو سکتا ہے وہ نیچرل ڈیتھ مرے لیکن وہ شہید ہو۔ ہاں، شہادت کی ایک قسم یہ بھی ہے کہ اپنی جان ہی دے دی۔ تو جو اللہ کے راستے میں اپنی جان ہی دے دیتا ہے، اگر واقعی اس نے اللہ کے راستے میں دیا تو وہ تو یقیناً شہید ہے۔
लेकिन वो जान जाए या ना जाए, जो अल्लाह के रास्ते में खड़ा हो गया और उसने ज़िंदगी उसमें गुज़ारी उसकी शहादत देते हुए, बहरहाल वो शहीद है। तो जवां-मर्दी से हक़ का साथ देना यही हर दौर में मुश्किल हुआ है। तुझे भी नफ़्स से लड़ना है बेटे, ये मेरे साथ भी वाक़िल हुआ है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग तबूक से वापस आ रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जहाद सगीर से जहाद कबीर की तरफ जा रहे हो। मतलब तुम छोटी जंग से बड़ी जंग की तरफ जा रहे हो। तो जब पूछा गया कि इससे बड़ी किस जंग की तरफ जा रहे हैं? तो फरमाया गया कि अपने नफ्स से लड़ना। मैदान जंग में जाकर 2-4 घंटे लड़ लेना, 1 दिन लड़ लेना, ये तो बहुत से लोग कर लेते हैं। दिन-रात, शब-ओ-रोज़, माहो-साल अपनी नफ्स से लड़ते चले रहना, ये हकीकी जंग है। तो ये मैं अपने बेटे को एक वसीयत भी कर रहा हूँ, किताब में लिख के छाप ही दी है एक तरह से मैंने, कि बेटे जवान-मर्दी से खड़े रहना और हक़ का साथ देना। और हक़ का साथ देने में सबसे बड़ा मरहला ये होगा कि अपने ही नफ्स से तुम्हें लड़ना पड़ेगा। जो अपने नफ्स से जीत गया वो सबसे लड़ देता है। तो मुझे भी ये करना पड़ा था, अपने नफ्स से लड़ना पड़ा था। तुम मेरे बेटे हो, तुम्हें भी ये करना पड़ेगा मेरे बेटे बासित। तुम्हें भी जवां मर्ज़ी से हक़ का साथ देना पड़ेगा। तुम्हें भी नफ्स के खिलाफ लड़ना पड़ेगा। और फिर आखिरी शेर है, मक़ता है कि हुदूद आगही और जुस्तजू में इमाद अहमद ये दिल फ़ासिल हुआ है। एक आपकी आगही की हुदूद है, जिससे आगे आप नहीं जा सकते। वो आपकी लिमिट ऑफ नॉलेज है। और एक आपकी जुस्तजू है जो उससे बहुत आगे जाना चाहती है। आप सितारों की हकीकतें जान लेना चाहते हैं। आप उन आलिमों की हकीकतें जान लेना चाहते हैं जहाँ तक आप पहुँच ही नहीं सकते। तो आखिर वो क्या चीज़ है जो आपकी कैपेसिटी को डिफ़ाइन करती है कि आपकी हदूद आगे ही रुक जाती हैं और आप उस हद से आगे तक नहीं जा सकते। आपकी हदूद इल्म कम रह जाती हैं, हदूद इल्म एक्सपैंड क्यों नहीं करती? वो चीज़ आपका दिल है। जब आपका दिल नफ्स परस्ती का शिकार हो, तो वो आगे ही को एक मकाम तक रोक लेता है, वो उससे आगे नहीं जाने देता, चाहे जितनी मर्ज़ी जुस्तजू हो आपके दिल में। दिल के अंदर खोट है, तो जुस्तजू की एक हद है, वो उससे आगे नहीं जा सकता। दिल में खोट नहीं है, तो हुदूद आगे ही एक्सपैंड करते चले जाएँगे। आपकी जुस्तजू जिस लेवल की है, उस लेवल तक आपकी हुदूद आगे ही भी एक्सपैंड कर जाएँगे। रहेंगे तो एक हद में ही, लेकिन वो बहुत बड़ी होती चली जाएगी। आपका वो जो दायरा है जिसके अंदर आप अपना इल्म हासिल करते हैं, वो दायरा बहुत बड़ा होता जाएगा। तो मैंने भी ज़िंदगी में इस बात को रियलाइज़ की है कि जब-जब मुझे लगा कि मेरी जुस्तजू ज़्यादा है, मैं हासिल ज़्यादा करना चाहता हूँ, लेकिन मेरी लिमिट ऑफ नोइंग कम है, मेरी नॉलेज की कैपेसिटी कम है, तो जवाब मिला कि यहाँ पर कैपेसिटी कम है, ये दिल फ़ासिल हो रहा है, इस दिल के अंदर जो कल्ब है वो फ़ासिल हो रहा है, उसके अंदर कैपेसिटी पैदा करो। उस प्याले को बड़ा करो, जब तक वो नूर का हामिल नहीं होगा, तुम्हारी नॉलेज की कैपेसिटी लिमिटेड ही रहेगी। आज काफ़ी ज़्यादा बातें कर ली हैं, उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला आपको पसंद आई होंगी। फिर इंशाअल्लाह आपके पास हाज़िर होऊँगा। बहुत शुक्रिया आपका।